امتش موج کرن بیان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی تبا دوکھو دو گو یوزنی تکلیف اوس نہ ساری مبارک است جسم مبارک است یہ دوکھو دو بڑان پندھن یا سدھن دوہن دراو آت حالتس اندر تی نماز پرناو نکتر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرون بہران یہ دوہ گو اگ دوہ ووت یہ اوس جمعہ يوز جمعه دو شام وقت چه نماز پرنه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل شام نماز پرنه تاو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مگر دمان تاپنو سواری منزل زیود يوزن صحيح مبارك تکلیف اوس جس قل دو دوس امیو سواری منزل زیون مت فرمونا ان پر قرق اشار اور ان پر آو بستر تراؤن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہن ہی خاطر آو بستر سجاو دبا یہ بستر اس پر آرام کرنی بیٹ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمونا خبت نماز ہن وقت ووت حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ موجز اذان یہ موپر بانگ یمو پر یمو یل بھانگ پر ان پچھا ہنا کے ٹائم روزان اس کے اچھے تھاوا اس کے اچھے تھاوا 10 منٹ 15 منٹ دہرا دی یہ وقت گزاریو تم ان پچھا اور آواز گسان ان پچھا آواز گسان صلاۃ الصلاۃ ہے نماز دبان یہ کہ ہنا ٹائم گزور یہ دی شور گو یہ دی کہ کوس دبان فقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم السلام سو دبان بستری مبارک اس پر چوارام فرماوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبان یہ دی ہے آواز گئی ہے لوگ چھو بلاوان نماز پرو لوگ چھو بلاوان نماز پرو فرمان بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم چھو مسجد نبی سندر شور تلمت حیو نماز ہے لوگ کو نماز حیو لوگ کو نماز فرمان یہ دی ہے آواز گئی گوشے مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان اج فرمو گے شاد السلام سو کیا لوکو پر نماز کیا لوکو پر نماز مگر خیال تھے جو قد بستر اس پر چھو آرام فرما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اور گئی آواز فقلنا لا وهم ينظرونك یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناز کو سے ناز پرنے نماز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم حل چھوٹو ہیں پیاران یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم حل چھوٹو ہیں پیاران فرمائی رہنا بے گوتائیم ہے بے وکشور مسجد نبی سندر اک صحابی کی کرکلایان حیو نماز بے اک صحابی کی کرکلایان حیو نماز فرمائی رہی آواز گئی بے گوشے مبارکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے فرمو کی رشاد کیا لوکو پر نماز فرمو نحس کی نحس پر کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمہز چھو تہی پیارا تمہز تہی پیارا آج کس حض پر رہے تہی بغیر نماز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ایک کیفیت اندر ایک تکلیف اس اندر کو کھڑا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کو کھڑا تمہن میں دوری اچھمئی چلو چشمو چھروئی چونئی کمال واللہ میں دوری اچھمئی چلو چشمو چھروئی چونئی کمال واللہ کران
جان تمنا شهور جنت زپور وچھوئی جمال والله يبرسو جابر بن عبد الله رضي الله تعالى جزا كاركنا بيان ساني بايق قزغو خالا اندستر كاركنا بيان دبن دپان جابر جمال ديشي تقابل اسمز يزوني وچي وچي جابر بن عبد الله كرن بيان رضي الله تعالى من اخ وقتا ووت خانه کعب کس اخ دیوار سوت اوز دکتر ایت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دبن مگر هو شو زون چودو هی زون چ نپ نپ کرا دبن می پی ایت فاکر نظر از روی محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دبن گئے چو زون کو نظر تراوان گئے چو از روی محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نظر تراوان دون دپان جابر جمال دیشی تقابل اسماز یزونی اوچو چنور چانے زون تابان حسن چچونوی کمال واللہ جابر بن عبداللہ کرم بیان دمان گئے چوز و زوی اوچان گئے چوز اوچان از روی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او میلو یارو ایو ایو باونو کسوز بستری مبارکس پر امسات آرام فرماوان دمان گئے چوز وران جابر ایو زون چو زیاد چمکان مگر یلی اور پانی نظر واپس چوز پھران یلی یہی نظر رکاوان چوز از روی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمان چون جابر چونی نظر غلط ہیو زون چھن تو تابان کی یو تابان چو روی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمان چھن اور چانے زون تابان خسن چچونوی کمال واللہ دبائی یہ اتحال کس اندر کھڑا سب جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبائی ساری مبارکس چی پچ ہے نا گنڈت ساری مبارکس چی داج ہے نا گنڈت امتش موش کرن بیان دبن واری شدت چی اختیار کرمس انسات تپن ہلو تپ چو واریا مگر ہور چی آواز گسان اس کس پرنائی نماز حضرت بلال حبشی کرن دبن اے ابو بکر اس کس پرنائی نماز اے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیو اس نے چن لبنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبا شور اوٹ دبا یہ شور بوز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو یم سب جائے کھڑا فرمون سرد آبہان منگنو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہو سرد آب منگنوک پان تھوک تشیب اچھز بڑس تاپس اندر دبن یہ ہوئی سرد آب آو تراؤن جسم مبارکس پر فرمائیل تراوان تراوان گئی حنا باسے تفاوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حنا باسے تفاوت حنا باسے فرق پہن سرد آب یہ اف تاپ کس پانس پر ات جسم مبارکس پر تراؤن آو تفاوت ہی باسے طاقت ہوتو باسو ایک کونک اشار فرمو تھی لوت کیو فرمو ویر کھڑا سب جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان اچاو گش واپس پی پتھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبا واپس پی پتھر گشاو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہور چھ آواز گسان السلام ہے نماز ہن وقت چنیران ہے نماز ہن وقت چنیران ودی واسکس پرنائی نماز فرمائی یل بے
قرار کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی واپس آئی پنس حارتس اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموان عجز بے کفنی السلام آسو کیا لوگوں پر ہے یہ ماس فرموان اور کو آراز تھکل ناللہ ناز کہیں ناز پرکنے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم وہ کیا جی پرکنے وَهُمْ يَنْزَرُونَكَ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کجل شید کا طاقت کرا کاشی پر بوجھو تو یہ مسئلہ ایت باز کا طاقت ہی کران ایت کسوز پرنا ایت کسوز خیستاف نمبر سپٹ آل شات نمبر سپٹ یعنی سی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خلاف گستاخی یوان کر مگر تیل تی امت تاسے ماس نگا تھا کم از توہی پیاران یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان بے انوک سردار بے انوک تھدار یہ ہوئے آو جسم مبارک سراؤن ہمیں راحت محسوس کر ایتی گئی بے خدا نماز پرناؤن خطر نیہن تشریف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان بے آو گاش بے آو بے آو گاش فرمان یہ اترے لکھی معاملہ یہ معاملہ گو یہ معاملہ گو اترے لکھ ان پت کرن بیان امت جی موج حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ دوان شیشہ سوزن مینز باب سوبس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہون ایو ابو بکر پرنویو نماز وپرنویو توی نماز فرمو یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہو ات جائی نماز پر خود یت پر شام نماز تام اوستان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت جو موج کرن بیان دوان مجھول فکر تران اب کرتس اندر کیا ہو سنون باب سو پران تکیہ صحابی تیو سوادان حیو مفتی تیو سوادان امام تیو سوادان آت گمس اندر جی آلشو بدل نماز پرناوان آلشو ناش اندر ام سات موجود کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یاد تھو نوجوانا کل نفس زائقت الموت یا سن حس کانس سے کانس یا سن خبر کو سوچتی چھوٹ کرے بیان ہے سکر بے کتاب فرمائے یعنی وہ دعا گو تکلیف چھوڑان سائی مبارک تکلیف چھوڑان جسم مبارک تکلیف چھوڑان امت جو موج کرن بیان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یم کرن بیان فرمائے میں کوش اندر پنن سائی مبارک قائد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے شموت نشان سہل کتھا اچھوٹ ملاقات چیتی تی میتی کرن مگر سہل کتھا چھنکی سہل کتھا چھنکی امت جو موج کرن بیان دبان دشن سائل چمرو پیال ہونا دالو پیال چھو دشن سائل تھو آلو تھاون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاں حرمان ات اندر چھ آب ہونا ات اندر چھو آب گئے چھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ات آبس اندر پنم دست مبارک ترانان پت کھاران یو ہے آبدار دست مبارک پت پنیس رویس ملان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت موج کرن بیان فرموان اتحالت سندر یسادی مبارک اوس جسم مبارک اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرموان نتو گبوزن حیو بوس سوشان یہ تکلیم زیاد شدت اختیار اوس کرن یسادی مبارک اوس پنی جسم مبارک پر بونتاوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت ہی موج کرن بین دلن گہے چھو یہ صادر مبارک بھور کھانان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور گہے چھو بولوارا فرمانے جھالتس اندر آمیون بوئی یہ کیا کرنے آؤ ان گوب گئت اور اگر اس روح انسا کی وار خبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو فرمان اور
الله تعالى عنه وش موتش كيفيت يا شاسا يا وش محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إنس قرآن من وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين يشيه إنس كيفيت عن الساس أمتش موش كارل بعد غن نور بوير صعب ميوش إنس سوري هنا تسك زي والدش دمان لوهي هنا وش مس عطسك بياك يا واكنا يوسكران نسواك يوسكران يوسكران نسواك مغل بستر استرشد أشري فرما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أمتج موج كران بيان غرواج انت غش ناسي غرواج انت غش ناسي ساني همشير تشو بوزان كيسن هز غرواج دي كاسن بوزان ساني قوري شو بوزان وش غرواج انت كاهوس غرواجين گئی ہے ییمس پنس خاندس بیکوس کو وشتی فکر تے ییمس کیا حالات چاز خاند گوی ہے ییمس پنس غرواج دی بیکوس کو نظر تروئی تھی لائی ییمس کے دیری ہے ییمس کو تقریبا ییمس کو دوت امت ای موج کرم بیان تے میں نظر تروئی از روی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیو نتو لبن نتو گوشن جن مسواک چھے اثار کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تب میں کر اشارہ میں ہو اشارہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کر کھوز اشار سے تو ہم آب کر تبن میں ہو پنیز بوئی سے مسواک اج کلوم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مگر تکلیف کیا ہو کمزوری کلسا سام سول بوز بین نوجوانا اولا بوز بین بزرگا ینا کنی غلط تیمی اندر روز زموت کیسے سہل کا کتا ینا کنی غلط تیمی اندر روز امتش موج کرن بیان مزید مسواک یہ رو تو پنیز دشتی مبارکس اندر اتین نزدیک ہے چو پنیز دہنی مبارکس اندر میون میں تو گو بوزن میں تو گو لبن زکیر چون حکان یہ مسواک ساپت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ قرآن سر پارویدی گارن بیاخت نعمت میں عطا امتش موج کرن بیان دبان میں تو گو مسواک میں تو یہ پنیز دہنس اندر اتین سوپن اتی دیتو واپس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی نرموی دیتنے یوری نسوا ان پت کوری استعمال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا ہو اسی اس تقلیم یہ اس کمزوری کی کیا ہے ان قریب اس متسود انسات ملاقات کرنوال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم